کس کے جلوے کی جھلک ہے یہ اجالا کیا ہے؟ ابھی تو جھلک ہے جلوے کی جھلک کا یہ عالم، کس کے جلوے کی جھلک ہے یہ اجالا کیا ہے؟ ہر طرف دیدہ حیرت زدہ تکتا کیا؟ ارے مانگ من مانتی مراد لے گا، ہر طرف دیدائے حیرت زدہ تکتا کیا ہے، تکتا کیا ہے؟ مانگ من مانتی منہ مانگی مراد لے گا، نہ یہاں نہ ہے نہ منگتا سے یہ کہنا کیا ہے، نہ یہاں ہے نہ منگتا سے یہ کہنا کیا ہے؟ ہم ہیں ان کے، توجہ بیٹا توجہ، بند کرو موبائل، موبائل بند کرے، بند کرے موبائل، اردو کی نعت سنو، ہم ہیں ان کے، کمال دیکھو اعلیٰ حضرت کا مانگنے کا انداز، سے مانگنا ہر ایک آتا نہیں، مانگنا بھی فن ہے جی، دیکھیں کیا کہہ رہے ہیں اعلیٰ حضرت، ہم ہیں ان کے وہ تیرے ہیں تو ہوئے ہم تیرے، ہم ہیں ان کے وہ تیرے ہیں تو ہوئے ہم تیرے، اس سے بڑھ کر تیری سمت اور وسیلہ کیا ہے؟ اے ان کی امت میں بنایا انہیں رحمت بھیجا، ما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، ان کی امت میں بنایا انہیں رحمت بھیجا، یوں نہ فرما کہ تیرا رحم میں دعویٰ کیا ہے؟ صدقہ پیارا بے پیغایا کا کہنا لے مجھ سے نسا، صدقہ پیارے کی حیا کا، رنگ یا الہی رنگ لائے جب میری بے باکیاں، ان کی نیچی نیچی نظروں کی حیا کا ساتھ ہو، صدقہ پیارے کی حیا کا کہ نہ دے مجھ سے حصہ، پھر بخش دے پوچھے لجائے کو لجانا کیا ہے، بخش دے پوچھے لجائے کو لجانا، مزہ بڑا رہا ہے یہ کہنے کے بعد، بخش دے پوچھے لے جانا کیا ہے، تو ایسا کرم ہوگا نا، ایسا کرم ہوگا نا، تو پھر آلہ کہیں گے زاہد ان کا میں گناہ گار وہ میرے شافع، اتنی نسبت مجھے کیا کم ہے تو سمجھا کیا ہے، اتنی نسبت مجھے کیا کم ہے تو سمجھا کیا ہے، بے کسی ہو جو مجھے، بے بسی ہو جو مجھے پرسش اعمال کے وقت، جب اعمال نامہ کھلا ہوا ہو، اعمال کی پرسش ہو رہی ہو، ایسے میں اپنے آپ کو بے بس محسوس کروں، تو بے بسی ہو جو مجھے پرسش اعمال کے وقت،
دوستو کیا کہوں اس وقت تمنا کیا ہے کاش فریاد میری سن کے یہ فرمائے حضور ہاں کوئی دیکھو یہ کیا شعر ہے روضہ کیا ہے کون نافت زدہ ہے کس پہ بلا ٹوٹی ہے وہ کس مصیبت میں گرفتار ہے صدمہ کیا ہے کس سے کہتا ہے کہ للہ خبر لیجے میری کیوں ہے بیتا یہ بے چینی کا رونا کیا ہے اس کی بے چینی سے گئے خاطر اقدس پہ منال لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم اس کی بے چینی سے خاطر اقدس پہ ملال بے کسی کیسی ہے پوچھو کوئی گزرا کیا ہے تو یوں ملائک کرے معروف آقا ایک مجرم ہے اس سے پرسش ہے بتا تو نے کیا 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 ہے سامنا قہر کا ہے دفتر اعمال ہے پیش وہ ڈر رہا ہے کہ خدا حکم سناتا کیا ہے اچھا آگے بتاؤ آپ سے کرتا ہے فریاد کہ یا شاہ رسول بندہ بے کس ہے شاہ رحم میں وقفہ کیا گئے اب کوئی دم میں گرفتار بلا ہوتا ہوں آپ آ جائیں آقا آپ آ جائیں بس آپ آ جائیں اب پھر کیا خوف ہے کھٹکا کیا ہے تو فریاد امتی جو کرے آل زار میں بھئی ممکن نہیں کہ خیر بشر کو خبر نہ ہو تو سن کے یہ عرض میری بحر کرم جوش میں آئے اور یوں ملائک کو ارشاد ٹھہرنا کیا ہے کس کو تم مورد آفات کیا چاہتے ہو ہم بھی تو آ کے ذرا دیکھیں تماشا کیا ہے ابھی حالت کیسی تھی بڑا ڈر رہا تھا مجرم بڑا پریشان تھا بے بس تھا بے کس تھا لیکن جیسے ہی حضور نے کہا ہم بھی تو آ کے ذرا دیکھیں تماشا کیا ہے اب تو پھر بات ہی بدل گئی ان کی آواز پہ کر اٹھوں میں بے ساختہ شور اور تڑپ کر یہ کہوں اب مجھے پرواہ کیا ہے لو وہ آیا میرا نبی لو وہ آیا میرا نبی لو وہ آیا میرا چھپا لے سرور اور فرمائے ہٹو اس پہ تقاضا کیا ہے بندہ آزاد شدہ ہے یہ ہمارے در کا کیسا لیتے ہو حساب اس پہ تمہارا کیا ہے تو چھوڑ کر مجھ کو فرشتے کہے محبوب ہے حکم والا کی نہ تعمیل ہو زہرا کیا ہے تو یہ سما دیکھ کے محشر میں اٹھے شور کے واہ کیا ہی غاتب دا شفاعت ہے تمہاری واگوا قرض لیتی ہے گناہ پر غیظ گاری واگوا مجرموں کو ڈھونڈتی پھرتی گر رحمت کی نگاہ تالع برگشتہ تیری سازگاری واہ
محشر میں اٹھے شور کے واہ واہ چشم بدور ہو کیا شان ہے رتبہ کیا ہے اے صدقے اس رحم کے باپ جہاں بیٹے سے بھاگے لطف وغا فرماتے یہ ماں جب اکلوتے کو چھوڑے آ کہہ کے بلاتے یہ گئے صدقے اس رحم کے اس سایہ دامن پہ نثار اپنے بندے کو توجہ ہے اپنے بندے کو کسی اور کے نہیں کچھ اور کے بندے بھی ہیں ان کی بات نہیں اپنے بندے مصیبت سے بچایا کیا ہے اے رضا جانے انا دل تیرے نغموں اے رضا جانے انا دل تیرے تیرے نغموں کے نثار تیرا کہنا کیا ہے